नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ एक हदीस मुबारक शाये की जाती है ताकि आवाम को सहूलत हासिल हो सके। तो बहरहाल नाज़रीन, आज की जो हदीस मुबारक है कुछ इस तरह है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हज किया और हज में कोई गुनाह की बात ना की और ना फहुश कलाम किया तो वो हज से ऐसा पाक और साफ़ होकर लौटता है गोया आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है। तो बहरहाल नाज़रीन, हज जो है किस कदर फ़जीलत वाला यानी फज़लत वाली सुन्नत है, यानी फ़जीलत वाला अमल है, आप अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, चलते हैं ख़बरों की तरफ और आपको बताते हैं कि इस तरह हिंदुस्तान में करप्शन आम होता जा रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही है, ख़वातीन पर मज़ालिम, अक़लियतों पर मज़ालिम में बेतहाशा इजाफ़ा हो रहा है, हुजूमी तशद्दुद का भी सिलसिला जारी है और हुकूमतों की जानिब से उन फ़िरक़ा परस्त दरिंदों की सरपरस्ती की जा रही है जो देखेंगे मंदिर मस्जिद करते हैं, हिंदू मुस्लिम करते हैं और मुल्क को तबाही व बर्बादी के दहाने पर ला खड़ा किए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक आपको इस तरह के इक़दामात के बारे में बताने का सवाल है तो आपको बताएंगे कि नीट जो होता है, यानी मेडिकल कोर्सेज़ में दाखिलों के लिए कौमी सतह पर नीट का एहतमाम किया जाता है और आप देखेंगे कि तकरीबन 23 लाख के करीब तलबा व तालिबात उसमें शिरकत करते हैं। और आपको बता दूं कि नीट का जो इम्तिहान हुआ उससे पहले ही नीट का जो है गेस पेपर यानी पेपर लीक हो गया था और उसके बाद आप देखेंगे कि अब नीट की जो एजेंसी है जो नीट का एहतमाम करती है उसने नीट को मनसूख कर दिया है और अब मुताक़िब ऐलान किया जाएगा कि नीट के इम्तिहानात कब होंगे, कैसे होंगे और क्यों कर होंगे। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक नीट का सवाल है, ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है NTA, ये नीट का एहतमाम करती है और इस मरतबा यानी जारिया साल जो है तकरीबन 22,29,000 से ज़ायद उम्मीदवारों ने इस नीट एग्ज़ाम में शिरकत की थी, लेकिन पेपर लीक होने के बाद इस इम्तिहान को मनसूख कर दिया गया है और तहक़ीक़ात जो है वो CBI के हवाले कर दी गई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर पेपर किसने लीक किया है और इसके लिए कौन जिम्मेदार है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि राजस्थान कोटा जो है वो काफ़ी बदनाम हो चुका है। वहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरह हज़ारों की तादाद में नीट के जो मराकिज़ है तरबियत देने वाले वो क़ायम किए गए हैं और हिंदुस्तान भर से वहाँ पर तलबा व तालिबात जाते हैं, कोटा में तरबियत हासिल करते हैं और ये कहा जाता है कि वहाँ जो बच्चे कोचिंग लेते हैं वो मुंतखब होते हैं नीट के लिए। लेकिन आपको बता दूं कि जहाँ तक नीट का सवाल है, हैदराबाद से भी हज़ारों की तादाद में तलबा व तालिबात नीट में शिरकत करते हैं, जिसमें मुस्लिम तलबा की अच्छी खासी तादाद होती है। और आपको ये बताना ज़रूरी है कि हर साल 850 से ज़ायद जो MBBS सीट्स होती हैं उसमें मुस्लिम तलबा व तालिबात को मुफ्त दाखिले मिलते हैं, BDS में भी दाखिले मिलते हैं। इसी तरह जो मेडिकल कोर्सेस हैं, पैरामेडिकल कोर्सेस है, उसमें भी अच्छे खासी तादाद में दाखिले मिला करते हैं। इवन आप फार्मेसी की बात करते हैं, B फार्मेसी वगैरह, उसमें भी दाखिलों का जो शरह होती है मुस्लिम तलबा व तालिबात अच्छी खासी तादाद में उसमें भी दाखिले हासिल करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, 22,32,000 से ज़ायद तलबा व तालिबात ने नीट इम्तिहान लिखा था और ये 3 मई को ये इम्तिहान मुनक़िद हुआ था। तो बहरहाल अब ये बच्चों पर एक बड़ा बोझ है, क्योंकि आप देखेंगे कि जैसे ही नीट यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जानिब से नीट मनसूख करने का ऐलान किया गया, तब उसके साथ ही तकरीबन दिल्ली और अतराफ अकनाफ के इलाकों में तलबा ने ज़बरदस्त से एहतजाज किया। यहाँ पर आप देखेंगे कि जहाँ पर जिस इलाके में पेपर आउट हुआ या लीक हुआ तो वहाँ पर ही दोबारा नीट का इनेकाद अमल में लाया जाता तो बेहतर होता। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि एक और ख़बर है जो बहुत ही बुरी ख़बर है हिंदुस्तानियों के लिए, हिंदुस्तान के लिए, और लेकिन हमारे इससे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी या BJP को या फिर गोदी मीडिया को या फिर आप देखेंगे कि भक्तों को कोई असर नहीं पड़ता। हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, आपको बता दूँ कि 2014 से पहले ओहदे चीफ मिनिस्ट्री पर फायज थे
تھے گجرات کی، اور اس وقت وہ وزیر اعظم، اس وقت کے وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ جیسی دانشور شخصیت کو، جن کا عالمی سطح پر بہت زیادہ ریسپیکٹ کیا جاتا تھا اور عزت و احترام کی جاتی تھی. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کا شمار عالمی ماہرین اقتصادیات میں ہوا کرتا تھا. وہ بولتے بھی تو بہت تول کر بولتے، لیکن ہمارے وزیر اعظم نہ تولتے ہیں نہ کبھی کبھی بولتے ہیں. تو بہرحال ناظرین، کسی کو بھی کچھ بھی بات کرنی ہے تو پہلے تول لینا چاہیے، پھر بول لینا چاہیے. پہلے سوچو، پھر تولو، پھر بولو. لیکن ہمارے وزیر اعظم اس پر عمل نہیں کرتے. تو بہرحال ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی نے جب چیف منسٹر گجرات کے عہدے پر فائز تھے، اس وقت ڈاکٹر منموہن سنگھ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ روپے کی قدر یا کسی بھی ملک کی کرنسی کی قدر اگر ڈالر کے مقابلے گر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ حکومت نااہل ہے، وہ حکمران نااہل ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی جی کو آپ کیا کہیں گے؟ کیا نااہل کہیں گے، یا پھر کمزور وزیر اعظم کہیں گے، یا حکومت کرنے کے وہ قابل نہیں ہیں وہ کہیں گے؟ کیونکہ راہل گاندھی نے کہا کہ اب حکمرانی کرنا یا حکومت کرنا وزیر اعظم نریندر مودی کی بس کی بات نہیں رہی. تو بہرحال آپ کو یہ بتا دیں کہ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر ہندوستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس قدر گری ہے کہ لوگ پریشان ہو گئے ہیں، انویسٹرز پریشان ہو گئے ہیں. اور انویسٹرز کا اگر سوال ہے تو آپ کو بتا دوں کہ صرف 4 سیشنز میں وزیر اعظم نریندر مودی نے جس انداز میں کہا کہ سونا نہ خریدیں، بیرون ممالک تفریح کو نہ جائیں، بیرون ممالک شادی بیاہ کے لیے لوگ جاتے ہیں وہاں نہ جائیں، اور زیادہ خرچ نہ کریں، پیٹرول اور ڈیزل کی بچت کرتے رہیں، پیٹرول اور ڈیزل سوچ سمجھ کر خرچ کریں. تو اس طرح کی باتیں وزیر اعظم نریندر مودی نے کی ہے. تو بہرحال اب آپ کو بتا دوں کہ روپے کی قدر اس قدر گر گئی ہے کہ $1 ہو گیا ہے 95 روپے 63 پیسے کے برابر. اور آپ کو میں پوری گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ جو ڈالر ہے 100 روپے کے برابر ہو جائے گا، $1 برابر ہو جائے گا 100 روپے کے. تو یہ، اور اس کا کریڈٹ جو ہے، اس کا جو کارنامہ ہے، ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کو جائے گا، جو ڈاکٹر منموہن سنگھ کو جو اس ڈالر کے مقابل روپے کی قدر گھٹنے پر نااہل قرار دیتے تھے اور کہتے تھے کہ حکومت کے خلاف یعنی ہم اقدامات کریں گے. تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں ڈالر کے خلاف مقابل اگر روپے کی قدر تھی تو وہ 55 روپے سے لے کر 60 روپے، یعنی 55 سے لے کر 60 روپے $1 کے برابر ہوا کرتا تھا. وزیر اعظم نریندر مودی کے جو کارنامے ہیں، ان کی غیر معمولی صلاحیتیں ہیں، ان کی جو ہوشیاری ہے، عقل مندی ہے، دانشوری ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ روپے کی قدر جو ہے مسلسل گرتی جا رہی ہے، وہ بھی اوندھے منہ گر رہی ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ 95.63 یعنی 95 روپے 63 پیسے اب $1 کے برابر ہو گئے ہیں. یہ وزیر اعظم نریندر مودی کا کارنامہ ہے. اب دیکھنا ہے کہ وزیر اعظم اپنے آپ کو کس طرح شاباشی دیتے ہیں، اور وہ کیا اپنے آپ کو نااہل قرار دیتے ہیں، اپنے آپ کو حکمرانی کرنے کے قابل نہیں قرار دیتے ہیں. یہ دیکھنے والی بات ہے. تو بہرحال یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. اور آپ کو ناظرین بتا دوں کہ جہاں تک شنکر اچاریہ کا سوال ہے، شنکر اچاریہ ابھی مکتیشور کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو اس طرح کی یعنی لوگوں کو مشورے جس طرح کے انداز میں وزیر اعظم دے رہے ہیں وہ نہ دیں، بلکہ خود غور کریں کہ وہ کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں. مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ابھی شنکر اچاریہ کا سوال ہے، انہوں نے کہا کہ 8,000 کروڑ روپے کا طیارہ جو وزیر اعظم استعمال کرتے ہیں وہ فروخت کر دیں، وہ فروخت کر کے ایک چھوٹا سا طیارہ لے تاکہ کفایش والی جو ہے اس پر عمل کر سکیں وزیر اعظم. یعنی شنکر اچاریہ نے وزیر اعظم کو طنز کا نشانہ بنا دیا. اب آپ اندازہ کیجیے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو کی کیا حالت ہو گئی ہے بیچاروں کی، کہ ہر کوئی تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے. راہل گاندھی ہو یا پھر آپ دیکھیں اکھلیش یادو ہو اور دوسرے اپوزیشن قائدین ہو، تمام کے تمام وزیر اعظم نریندر مودی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. سوامی ابھیمکتیشور آنند نے بھی انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے اور کہا ہے کہ امریکی ڈالر جو ہے وہ 100 روپے کے قریب آ رہا ہے. تو یہ وزیر اعظم نریندر مودی کی نااہلی ہے اور اس بات کا ثبوت ہے کہ وزیر اعظم اب حکمرانی کرنے کے قابل نہیں رہے ہیں. تو بہرحال ناظرین، آپ کو جیسا کہ ہم نے خبر پہلی سنائی کہ نیٹ کا پیپر بھی لیک ہو گیا ہے. دوسری بات یہ بتائیے کہ کس طرح عالمی سطح پر وزیر اعظم نریندر مودی کے جو مشورے دیے ہوئے ہیں اس سے کس قدر ہندوستان کو نقصان ہو رہا
रहा है और वज़ीर आज़म सोचते नहीं, सोच के बोलते नहीं, तोलते नहीं, तोल के बोलते नहीं। तो बहरहाल ये वज़ीर आज़म की अपनी मजबूरी है बेचारों की, अब क्या कर सकते हैं। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक हिंदुस्तान में आप देखेंगे कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जिस अंदाज़ में कहा है कि हम सोना नहीं ख़रीदना चाहिए हमें, और इसके अलावा पेट्रोल डीजल की बचत भी करनी चाहिए हमें, इसके अलावा खाद जो है उसके इस्तेमाल में भी एहतियात बरतनी चाहिए, किसानों को उन्होंने मशवरा दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अपने काफ़िलों में शामिल कारों की तादाद जो है वो कम करेंगे, एक सवाल। दूसरी बात, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का जो नाश्ता होता है, जो खाना होता है, बहुत ही महंगा होता है, तो क्या वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी उस नाश्ते को तर्क करके चपाती और दाल खाएंगे, ये भी एक सवाल है। फिर एक सवाल, अब अंदाज़ा कीजिए कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो है कपड़े जो पहनते हैं, क्या वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हल्के कपड़े पहनेंगे, एक जैसा कि ममता बनर्जी साड़ी पहनती है 1200-1500 की, क्या वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 1200-1500 का कुर्ता पायजामा पहनेंगे, ये भी एक अहम सवाल है। तो कहने का मतलब ये है कि पहले ख़ुद अमल करना चाहिए, फिर उसके बाद दूसरों को मशवरा देना चाहिए। अब अंदाज़ा कीजिए कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की हुकूमत है और वहाँ पर सोने के जो व्यापारी है वो खुद एहतजाज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि 1 साल तक अगर सोना नहीं खरीदेंगे कोई तो फिर हमारा क्या होगा, ये सोचने वाली बात है। वैसे मैं नाज़रीन आपको बता दूं कि दुनिया में अगर सोना कहीं सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है तो वो है हिंदुस्तान के झोपड़ी में आपको देखेंगे कि ख़वातीन के पास सोना और चांदी के ज़ेवरात ज़रूर मिलेंगे। वैसे भी नाज़रीन प्लेटिनम के भी ज़ेवरात जो हैं अब लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी जो फ़ी तोला तकरीबन 70,000 के करीब है, 70,000 रुपये के करीब है। तो कहने का मतलब ये है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जो भी कहते हैं वो सोच समझ कर बोलना चाहिए, और जो ताजरीन है सोने के वो काफ़ी परेशान है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि 2025-26 में आप देखेंगे कि सोना जो है हमारे मुल्क में जो सोना दरामद किया गया यानी इंपोर्ट किया गया वो 71.98 अरब डॉलर का था, यानी तकरीबन 72 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया। जबकि 2024-25 में आपको बता दूं कि 58 बिलियन डॉलर्स का सोना हिंदुस्तान में इंपोर्ट किया गया था। फिर 2023-24 में 45.54 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हिंदुस्तान में सोना किस कदर ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इवन 2022-23 की अगर बात करते हैं तो सबसे कम सोना यानी 35 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था। 2021-22 में 46.14 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था। और 2020-21 में फिर आपको पता जैसा कि 35 से 2022-23 में 35 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था। 2020-21 में 34.62 अरब डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था, जबकि 2019-20 में 28.2 बिलियन डॉलर का सोना इंपोर्ट किया गया था। वैसे भी नाज़रीन ये कहा जाता है कि चीन में सोना सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन चीन में जो सोना इस्तेमाल किया जाता है वो सनती सतह पर भी किया जाता है और अवामी सतह पर किया जाता है। जबकि अवामी सतह पर अगर सोना किसी मुल्क में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है तो वो है हिंदुस्तान। और हिंदुस्तान में आप देखेंगे कि आबादी 145 करोड़ आबादी है और यहाँ पर मजहबी एतबार से भी सोने को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। अगर आप देखेंगे जो मंदिरें हैं, मंदिरों पर सोना चढ़ाया जाता है। हालिया अरसे के दौरान तिरुपति में हालिया अरसे के दौरान एक मंदिर में, हैदराबाद तेलंगाना के एक मंदिर में सोने का एक कलश चढ़ाया गया था और कहा गया कि उसमें सिर्फ 28 ग्राम सोना था। तो यानी अब ये लोग भगवान को भी धोखा दे रहे हैं, अपने भगवान को भी। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि सोना जो सबसे ज़्यादा मंगाया जाता है हिंदुस्तान को वो स्विट्ज़रलैंड से मंगाया जाता है। तकरीबन 40% जो इम्पोर्टेड सोना होता है उसमें 40% सोना जो है वो हिंदुस्तान स्विट्ज़रलैंड से मंगाता है। दूसरे नंबर पर मुत्तहदा अरब इमारात है यानी यूएई से तकरीबन 16% सोना इंपोर्ट किया जाता है, जबकि तीसरी पोजीशन पर जो मुल्क है वो जनूबी अफ्रीका है और जनूबी अफ्रीका से हम लोग यानी हिंदुस्तानी जो हैं वो तकरीबन 10% सोना इंपोर्ट करते हैं। वैसे भी नाज़रीन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हैदराबाद में जो प्लेटिनम फ़रोख्त किया जा रहा है अब उसकी कीमत, हैदराबाद की कीमत बता रहा हूँ, तकरीबन 64,320 रुपये है। और अगर आप ब्रांडेड 10 ग्राम के जो बिस्किट होते हैं प्लेटिनम के उसकी बात करते हैं तो फिर 75,235 रुपये से लेकर 83,490 रुपये में ये
فروخت کیا جاتا ہے یا خریدا جاتا ہے، اس کی قیمت ہے۔ لیکن ناظرین، جیسے ہی وزیر اعظم نریندر مودی نے اعلان کیا، اپیل کی کہ آپ لوگ سونا کم استعمال کریں، کفایت شعاری کا استعمال، کفایت شعاری اپنائیں، اور بیرونی ممالک جو شادی کے لیے بڑے بڑے خاندان جاتے ہیں وہ نہ جائیں، اپنے ملک میں ہی جائیں، اور سیاحت کے لیے بھی نہ جائیں، اپنے ملک میں ہی جو ملکی سیاحت ہوتی ہے، ڈومیسٹک، وہ سیاحت کریں۔ اور آپ کو یہ بتاؤں، اس کے ساتھ ہی انویسٹرز کی جو حالت بری ہوئی ہے، آپ کو بتانا ضروری ہے کہ صرف وزیر اعظم کے اس بیان کے بعد 11 مئی کو 6.5 لاکھ کروڑ روپے کا انویسٹرز کو نقصان ہوا ہے، جبکہ 4 سیشنز میں اگر آپ دیکھیں گے کہ 13 لاکھ کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے انویسٹرز کو۔ تو یہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی قابلیت ہے کہ آپ کتنے قابل ہے، کیسے اعلان کرتے ہیں، اعلان کے ساتھ ہی ہندوستان کو کس طرح نقصان ہوتا ہے۔ سینسیکس میں جو اچھال آتا ہے، تقریباً 3000 پوائنٹس گر جاتا ہے سینسیکس۔ تو یہ ہمارے وزیر اعظم کی خاص خوبی ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ہندوستان میں سونے کے ذخائر کا سوال ہے، تو آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ پہلے تو ہندوستان میں بیرونی زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں وہ تقریباً 690.96 ارب ڈالرز کے ہیں، اور یہ 728 ارب ڈالرز کے تھے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ سے پہلے۔ تو بہرحال یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ آپ لوگ بیرونی ممالک سے تیل منگانے میں ہمیں بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، اور جو کمپنیز ہے اور سرکاری آئل کمپنیز ہے انہیں یوں میاں 1000 کروڑ روپے کا نقصان برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح کے لاکھوں روپے کا انہیں نقصان ہو رہا ہے۔ اور ایک اہم بات ہے کہ جہاں تک خبر کی طرف ہے، اہم خبر کا سوال ہے، یہ خبر بنڈی سنجے کے بیٹے سے متعلق ہے، بھگیرت بنڈی بھگیرت۔ اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے، سائی بنڈی بھگیرت اس کا نام ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ اس نے ایک 17 سالہ لڑکی کے ساتھ منہ کالا کیا، اور اس لڑکی نے الزام عائد کیا، اور اب تک یہ دیکھیے یہ تو ملزم ہے، پاکسو کے تحت بھی اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، مرکزی مملکتی وزیر داخلہ بنڈی سنجے کا بیٹے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس جرم کے ارتکاب کے بعد وہ فرار ہو گیا ہے، کیونکہ اسے گرفتاری کا ڈر تھا۔ اب فرار ہو گیا ہے یا چھپا دیا گیا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے، لیکن بنڈی سنجے سے مستعفی ہونے کا، یعنی استعفیٰ دینے کا، یا ریزائن کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بیچارہ ریزائن کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، یہ الگ بات ہے، کیونکہ اکثر لوگ بڑے بے غیرت ہوتے ہیں، کیونکہ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی وہ استعفیٰ نہیں دیتے، لاکھ برائیوں کے باوجود بھی وہ استعفیٰ نہیں دیتے۔ تو بہرحال بنڈی سنجے جو ہے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح امت شاہ کے چپل اٹھائے، اتنا بیچارہ محنت کیا، اس کے بعد اسے آپ نے دیکھا کہ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کے انتہائی اہم اور حساس عہدے پر فائز کیا گیا۔ تو ہندوستان میں چپل کی کس طرح اہمیت ہے، افادیت ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ مودی جی کی چپل ہے، امت شاہ کی چپل ہے، وہ بہت زیادہ قیمتی چپل دکھائی دیتی ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ممتا بنرجی جو سلیپر پہنا کرتی ہیں، کاش مودی جی کو، امت شاہ کو ممتا بنرجی سے سبق لینا چاہیے کہ سمپلسٹی اینڈ ہیوملٹی، یعنی سادگی اور عاجزی و انکساری میں کیا یعنی خوبی ہوتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ بنڈی سنجے کا جو بیٹا ہے، وہ بنڈی سنجے کا بیٹا فرار بتایا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں کوئی عام آدمی نے یہ انکشاف نہیں کیا کہ بنڈی سنجے کا بیٹا فرار ہے، بلکہ آپ کو بتا دوں کہ ریتی راج ڈی سی پی ہیں، انہوں نے کوکٹ پلی ڈی سی پی کی کوکٹ پلی کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہی ہے، اور ریونت ریڈی کی ہدایت پر سی وی آنند جو ہیں ڈی جی پی، انہوں نے ایس آئی ٹی تشکیل دی ہے اس تمام واقعے کی تحقیقات کے لیے۔ آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ 17 سالہ لڑکی نے یہ الزام عائد کیا کہ ایک نہیں بلکہ 2 مرتبہ بنڈی سنجے کے بیٹے نے اس کو شراب پلائی اور شراب پینے پر مجبور کیا، اور اس کے بعد اس کا جنسی استحصال کیا۔ تو بہرحال یہ بنڈی سنجے کا بیٹا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ملزم کو گرفتار کیا جاتا ہے یا پھر گرفتار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ پروٹیکشن آف چلڈرنس فرام سیکشول آفینسز، جو جنسی جرائم ہے اس سے بچوں کو بچانے کا جو قانون ہے، اس کے تحت بنڈی سنجے کے بیٹے کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ اور آپ کو بتا دوں کہ پیپلز پلازا نیکلس روڈ پر طلبہ کی تنظیموں نے، اسٹوڈنٹ لیڈرز وغیرہ نے بھی زبردست احتجاج کیا ہے، تاکہ حقوق انسانی کے جہدکاروں نے، خواتین کے حقوق کے جہدکاروں نے احتجاج کرتے ہوئے بنڈی سنجے کے بیٹے کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس کی فتح ہوتی ہے یا پھر بنڈی سنجے کے بیٹے کی فتح ہوتی ہے، یہ سوچنے والی بات ہے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں ایک اور خبر کی جانب ہم چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق حیدرآباد میں کتوں سے جو خطرہ ہے اس سے ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ ایک سدی پیٹ سے تعلق رکھنے والا
ادویک 2 سال کی عمر ہے. یہ لڑکا اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنی خالہ سے ملنے کے لیے حیدرآباد آیا تھا. حیدرآباد کے بی این ریڈی میں 10 کتوں نے اس پر حملہ کر دیا اور انتہائی وہ شدید زخمی ہو گیا. اور ایک اہم خبر ناظرین آپ کو بتا دیں کہ امجد اللہ خان خالد سے متعلق ہے. امجد اللہ خان خالد نے پولیس سے سوال کیا کہ آخر پولیس اور حکومت سے سوال کیا کہ آخر بجرنگ دل کارکنوں کو بیلوں کو روکنے یا جانوروں کو روکنے کی اجازت کس نے دی ہے؟ کیا پولیس اب اس کام کی نہیں رہی؟ کیا پولیس اب نااہل ہو گئی ہے؟ پولیس یعنی پولیس کو یہ کام سوٹ نہیں کرتا کہ وہ بجرنگ دل کارکنوں کو یہ کام دے رہی ہے؟ تو بہرحال کس حیثیت سے بجرنگ دل کے کارکن گاڑیاں روک رہے ہیں، ایک سوال ہے. تو بہرحال آپ کو بتا دیں کہ بجرنگ دل کے کارکنوں نے آپ کو جانوروں کی گاڑیاں کتا پیٹ کے قریب روکی تھی درمیانی شب میں. تو اس سلسلے میں امجد اللہ خان خالد کا بھی ایک بیان آیا ہے. تو بہرحال ناظرین یہ خبریں تھیں جو ہم نے آپ کو سنائی ہے. لیکن گرمی بہت زیادہ ہے اور یقین مانیے گرمی کی شدت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ 16 سے لے کر 18 میں تک بھی یہ گرمی کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے. اس لیے اگر آپ انتہائی سخت ضرورت میں ہی گھر سے باہر نکلیں، ورنہ گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں جو درجہ حرارت ہے وہ بڑھ کر 45 سے لے کر 47 ڈگری سیلسیس ہونے والا ہے. تو بہرحال ناظرین اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.